السلام علیکم فرینڈ، کیسے ہو؟ امید ہے آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ایگزام کے بارے میں تازہ ترین اپڈیٹ سے آگاہ کروں گا، کیونکہ دوستو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے جیسے کہا تھا کہ عید کا آپ ویٹ کریں، عید کے بعد کو آپ کو ڈیٹ شیٹ اور رول نمبر سلپ پرووائڈ کی جائے گی اور آپ کے امتحانات جو ہے نا لی جائیں گے۔ تو دوستو آپ بہت اسٹوڈنٹ مطلب ہیں کنفیوز ہیں کہ کب علامہ اقبال یونیورسٹی جو ہے نا ڈیٹ شیٹ جاری کرے گا اور رول نمبر سلپ جو ہے نا وہ اناؤنس کریں گے۔ تو اس بارے میں بہت سے یوٹیوب چینل اور بہت سے فیس بک پر فیک نیوز چل رہی ہے کہ ہاں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے جو ہے نا امتحانات کے حوالے سے جو نیا شیڈول جاری کر دیا ہے اور رول نمبر سلپ اور جو ہے نا ڈیٹ شیٹ بھی جاری کر دیا ہے۔ تو دوستو یہ نیوز جو ہے نا مکمل طور پر فیک ہیں، اس میں کسی قسم کی صداقت نہیں ہے اور نہ ہی آن لائن ایگزام ہوں گے۔ دوستو آن لائن ایگزام جو ہے نا وہ اوورسیز جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے ہے، ان کا ڈیٹ شیٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ جو اوورسیز اسٹوڈنٹ ہیں ان کے آن لائن ایگزام ہیں، ان کے رول نمبر سلپ جاری کر دی گئے ہیں اور ان کے لیے جو انسٹرکشن ہے وہ بھی جاری کر دی ہے۔ لیکن جو پاکستان کے اندر اسٹوڈنٹ ہیں ان کے جو رول نمبر سلپ ابھی جاری نہیں کیے گئے ہیں اور ڈیٹ شیٹ بھی جاری نہیں کیا گیا ہے۔ اور دوستو بہت سے اسٹوڈنٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو پروموٹ کر دیا جائے گا، تو نہیں ان کو پروموٹ کر دیا جائے گا اور نہیں انٹرم اسسمنٹ پیپر ہوں گے اور نہیں آپ کو اسائنمنٹ کی بنیاد پر پاس کر دیا جائے گا اور نہیں آن لائن ایگزام ہوں گے۔ آپ کے پیپر آپ کے سینٹر میں ہوں گے، جو پاکستان کے جو اندر اسٹوڈنٹ ہیں ان کے جو پیپر ہیں ان کے جو سینٹر ہیں پہلے سے تھے ان کے اندر ہی ہوں گے۔ یونیورسٹی انشاءاللہ بہت جلد یعنی آنے والے 10 دنوں کے اندر جو ہے نا وہ ڈیٹ شیٹ اور نمبر سلپ پرووائڈ کیا جائے گا، اس کا اناؤنسمنٹ کیا جائے گا۔ اور بہت سے اسٹوڈنٹ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ عید تو گزر چکی ہے اور ڈیٹ شیٹ کیوں جاری نہیں ہوا، اور یونیورسٹی نے یہ نہیں بتایا تھا کہ ہاں جو ڈیٹ شیٹ جو ہے نا وہ عید کے فوراً بعد جاری کر دیا جائے گا۔ یونیورسٹی نے یہ نہیں بتایا تھا بلکہ کہا تھا کہ ہفتہ یا 10 دنوں کے بعد یونیورسٹی جو ہے نا رول نمبر سلپ اور جو ڈیٹ شیٹ ہے نا وہ اناؤنس کرے گی۔ آپ کو جو ہے نا اسٹڈی کا موقع دیا گیا ہے، تو آپ اپنی اسٹڈی جو ہے نا جاری رکھے، تو انشاءاللہ یونیورسٹی جو ہے نا بہت جلد ہفتہ یا 10 دنوں کے اندر ڈیٹ شیٹ جاری کرے گا اور انشاءاللہ جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ یونیورسٹی کے حوالے سے ہوگی ہم آپ کے ساتھ اسی چینل کے ذریعے ضرور شیئر کریں گے۔ تو دوستو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اجازت چاہتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے لیے۔ اللہ حافظ۔